ذکر سے تیرے ٹل جائے سب مشکل، ذکر سے تیرے ٹل جائے سب مشکل، نام سے تیرے پائے رہائی اسیر، نام کچھ نہیں چاہتے اور تیرے سوا، کچھ نہیں چاہتے اور تیرے سوا، کیسے سلطان ہے تیرے در کے فقیر، کیسے ضمیر سرور سروراں، پیر روشن ضمیر غوث اعظم امام، میں مبین بے نظیر، تجھ سے چاہے دے جس قدر چاہے دے، تجھسے چاہے دے جس قدر چاہے دے، تیری بخشش نرالی عطا بے نظیر، تیری بخشش نرالی عطا بے نظیر، اعظم امام میں مبین بے نظیر، تیری نسبت ہے معیار شرف، تیری نسبت ہے جس کا آلہ پیر، کیسے ادنا رہے جس کا آلہ پیر، غوث اعظم امام مبین بے نظیر، یہ وظیفہ ہے در ماں باقار، یہ وظیفہ
مدد المدد دستگیر غوث اعظم مدد المدد دستگیر قادر سرورا رہنما